बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। तो मैं खबर दूं, खैबर पख्तूनख्वा के जो तर्जुमान है बैरिस्टर सैफ, वो आने वाले चंद घंटों में फारिग होने वाले हैं जी। ये इतलात चल रही हैं जी, उनको फारिग किया जा रहा है क्योंकि आपको पता है बैरिस्टर सैफ पहले आदमी थे जिन्होंने सुबह सुबह जियो न्यूज़ के प्रोग्राम में ये कहा था कि अली अमीन गंडापुर को समझाने की तकरीर ऐसे नहीं करनी चाहिए थी, उनको मोहताद बोलना चाहिए था, और ये सब चीज़ थी। और पूरी पार्टी की पॉलिसी बिल्कुल डिफरेंट सतह पे थी। ऊपर से इमरान खान साहब ने कहा कि जो इस बात पे माफियाँ तलाफियाँ कर रहे हैं, वो डरपोक लोग हैं, उनका पार्टी में रहने का कोई हक नहीं है। तो मैंने उस वक्त आपको ये कहा था कि अनकरीब चंद अफराद फारिग होने जा रहे हैं। तो उन चंद अफराद में बैरिस्टर सैफ का नंबर है जी, और बैरिस्टर सैफ फारिग होने जा रहे हैं। और मेरे पास ये खबर है कि अली अमीन गंडापुर साहब से वो मुसलसल कल से माजरत कर रहे हैं, और अली अमीन गंडापुर साहब मान नहीं रहे हैं। देखें वो फारिग होते हैं और उनकी जगह कौन आता है, ये बहरहाल है। तो जो प्रिंसिपल स्टांस था पूरी पार्टी का, वो बिल्कुल डिफरेंट था। और बैरिस्टर सैफ साहब वो कुछ और कह गए, और उसकी वजह से बड़ी हाइप हुई, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बदनामी हुई कि भाई आपने कैसे कह दिया, ये बात कंडेम्ड कैसे कर दिया पार्टी से पूछे बगैर। एज अ तर्जुमान आपने अपने वज़ीर आला को डिसोन कर दिया, अपने वज़ीर आला की स्टेटमेंट को डिसोन कर दिया, उसकी तकरीर को डिसोन कर दिया। तो ये उनके ऊपर बड़ी ज़्यादा तनकीद थी। तो ये है इतला कि वो फारिग हो जाएंगे। माफ़ी मांग रहे हैं, अब देखें माफ़ी मिलती है कि नहीं मिलती है। इधर हुकूमत को एक और सरप्राइज़ मिला है जी। सेनेट में इनके बंदे कम हैं, और कौमी असम्बली में शायद कोई बैकअप तैयार है आइनी तरमीम के हवाले से। नेशनल असम्बली में भी वैसे असूलन तो JUI फे के बगैर मुमकिन नहीं है कि ये 2/3 मेजोरिटी रखे और कोई आइनी तरमीम ला सके, कर सके। अदरवाइज तो यही है ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद अरकान हैं, जिनको अभी तक सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की डिक्लेरेशन नहीं दी गई है, वो उनको उनके साथ एफिलिएट नहीं किया गया। उन आज़ाद अरकान में से 15 अरकान इन्होंने तोड़ लियो, तो और तो कोई वजह है नहीं। तो तब जाके आइनी तरमीम करा सकेंगे, अदरवाइज नहीं। तो सेनेट में सरप्राइज मिला है। सेनेट में जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ने फ्लोर क्रॉसिंग से बचने के लिए, यानी हमारे नुमाइंदे जो है फ्लोर क्रॉसिंग, और दिल ज़मीर तो सबका है ना, रेट शेट तो कुछ ना किसी का मुनासिब हो जाता है। फ्लोर क्रॉसिंग से रोकने के लिए पॉलिसी कौन सी अडॉप्ट करनी है पार्टी ने, उसके हवाले से कानून साजी के लिए, उस हवाले से ना सेनेट में JUI के पार्लिमानी लीडर हैं जी, मौलाना अताउर रहमान साहब। उन्होंने अपनी जमात के तमाम सेनेटर्स, उन समेत टोटल 5 हैं, ठीक है जी, जिसमें सेनेटर कामरान मुर्तज़ा, सेनेटर मौलाना अब्दुल बासित, सेनेटर अब्दुल शकूर खान, सेनेटर अहमद खान, उनको हिदायतनामा लिख दिया कि हुकूमती आइनी तरमीम आ रही है, इसको आपने सपोर्ट किसी सूरत नहीं करना, क्योंकि इस आइनी तरमीम का ड्राफ्ट अभी तक सामने नहीं आया। अगर बगैर इजाज़त आपने उसको वोट किया तो ये खिलाफ वर्जी तस्वुर की जाएगी। आइन के आर्टिकल 63A के, ये बाकायदा धमकी है, आपको सपोर्ट नहीं करना, यानी आप डिसीट हो जाएंगे, डिनोटिफाई हो जाएंगे। तो ये तहरीरी धमकी दी है मौलाना साहब की तरफ से। इस खबर के दो पहलू हैं। या तो मौलाना साहब ज़बरदस्त किस्म के नज़रियाती हो गए, असूलों पर खड़े हो गए, और उन्होंने मुकम्मल तौर पर एक भरपूर अपोजिशन का किरदार अदा करने का फैसला कर लिया है, या कोई डील क्रैक नहीं हो रही। मैं अभी भी कहता हूं सेकंड ऑप्शन पे कि डील क्रैक नहीं हो रही। मौलाना साहब दाग खौफ साबित होंगे इस आइनी तरमीम का, जो आनी ही आनी है, जो आनी ही आनी है हर हाल में। काजी साहब को हर हाल में इन्होंने एक्सटेंशन देनी ही देनी है। तो यहाँ ये चीज़ है। इधर मामला KPK के हवाले से वो भी किसी और तरफ जा रहे हैं। मैं थोड़ा एहतियात के साथ बोलूँगा, लेकिन आपने अल्फाजों के अंदर से मतलब ज़रूर लेने हैं। ANP के सरबराह सेनेटर अहमद वली खान साहब ना स्टेक होल्डर हैं KPK के हवाले से। उन्होंने खतरे की निशानदेही की, जो आमतौर पर मुंह पर अल्फाज नहीं आ रहे, वो लेके आ रहे हैं। वो कहते हैं कि मुल्क की सबसे बड़ी अदालत फैसला करती है, लेकिन इस पर अमल नहीं होता। ये मखसूस नशस्तों वाली बात कर रहे हैं ना, ये मखसूस इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी है। उन्हें कि मुल्क की सबसे बड़ी अदालत फैसला करती है, लेकिन इस पर अमल नहीं होता, क्योंकि रियासत या हुकूमत को काबिल कबूल नहीं है सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला। मतलब अहमद वली खान साहब भी वही बात कर रहे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही है। वो कहते हैं KPK के 11 सेनेटर इस वक्त नहीं है, और KPK अपनी नुमाइंदगी से महरूम है, और मखसूस नशस्तों के फैसला जो आया उस पर अमल नहीं किया रियासत ने, इलेक्शन कमीशन ने, जो कुछ भी कह लें। तो 11 सेनेटर की नुमाइंदगी नहीं है ना, तो KPK में 11 सेनेटर्स की नुमाइंदगी, सेनेट के अंदर KPK के सेनेटर्स की नुमाइंदगी नहीं है।
لیکن 11 سینیٹر اس وقت نہیں ہیں، مخصوص نشستوں کا فیصلہ نہیں سنایا گیا، یہ اداروں کے بیچ کا تصادم ہے۔ سپریم کورٹ کی کوشش ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یا حکومت کمزور ہو جائے۔ ابھی ایمن ولی صاحب کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ کی کوشش ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یا حکومت کمزور ہو جائے۔ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کی ایک کوشش ہے کہ سپریم کورٹ کمزور ہو جائے، لیکن یہ میں بابر کرا دوں کہ خیبر پختونخوا ایک زاویے سے نہیں، کئی زاویوں سے پھنستا جا رہا ہے۔ کہیں خدا نہ خواستہ پاکستان خیبر پختونخوا کو سے ہاتھ نہ کھو دے۔ جی ہاں، خیبر پختونخوا سے ہاتھ نہ کھو بیٹھے۔ یہ بہت بڑی اور خطرناک بات ہے۔ میں نے بولا یہ وہ خدشہ ہے جس کو منہ میں لایا جانا بھی بڑا مشکل تھا ہمیں، اس خدشے کا انہوں نے اظہار کیا ہے۔ حالات کو اس صوبائی اسمبلی کی تقریریں اور جو فوٹیجز احتجاج کی، کیونکہ 7 ڈویژن ہے خیبر پختونخوا میں اور 5 ڈویژن سے متعلق اطلاعات ہے کہ وہاں گورنمنٹ کی رٹ نہیں ہے، وہاں رٹ نہیں ہے، وہاں راج ہے، جو اپنے آپ کو گوڑ طالبان کہتے ہیں یا بیڈ طالبان کہتے ہیں یا کچھ بھی، پبلک پریشان ہے۔ جو علی امین گنڈا پور یا کے پی کے کی قیادت پی ٹی آئی کی کہہ رہی ہے نا، وہی ایمل ولی خان صاحب کہہ رہے ہیں، اسٹیک ہولڈر ہیں سر۔ ادھر نصرت جاوید صاحب، آپ کو پتا ہے وہ ہمیشہ بات کرتے ہیں تو کسی کنفرمیشن کے ساتھ کرتے ہیں اور اس بات کی ایک سرٹن بیک گراؤنڈ بھی ہوتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے نا 2 دن پہلے ریڈ لائن کراس کر لی ہے اور یہ سوسائڈل موو تھا، یعنی خود کش موو تھا، اپنے پیروں پہ کلہاڑی مارنے والا۔ ان کی اپنی ذات پر بھی یہ سوسائڈل موو تھا اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی۔ نصرت جاوید صاحب کہتے ہیں کہ میری خواہش ہے کہ اسے کوئی روک دے، کوئی تو روکے، یہ ٹویٹ کیا انہوں نے۔ اب میرا جہاں تک خیال ہے وہ افغانستان سے متعلق انہوں نے فیڈریشن کو کہا نا کہ آپ نے نہیں بات کرنی، اپنی پالیسی رکھے اپنے پاس، ہم خود بات کرتے ہیں، میرے بندے مر رہے ہیں، میرا خون بہہ رہا ہے۔ میں نے کئی بار اپیکس کمیٹی میں کہا میں اپنا پف بھیجتا ہوں، پھر کل انہوں نے باقاعدہ طور پر قونصلر جنرل سے ملاقات بھی کر لی افغانستان کے، تو اس کے اوپر کہہ رہے ہیں۔ اور انہوں نے کہا تھا میں ڈیلیگیشن بھی بھیجوں گا اپنا۔ اور جو ان کی اسٹیٹمنٹ کے بعد اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جو ایک خاموشی ہے نا، اس کا مطلب ہے کچھ کک ہو رہا ہے اور کچھ طوفان آنے والا ہے، اور یہ اس کی خاموشی ہے، اور اس کا جواب خطرناک ہوگا، اس کا جواب خطرناک ہوگا۔ یہ ہے کچھ نہ کچھ ایسا چل رہا ہے۔ ادھر ایک اور خبر دوں آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے جلسے کے حوالے سے۔ آپ کو پتہ عدالت نے ان کو اجازت دے رکھی ہوئی ہے لاہور میں جلسے کی 22 ستمبر کی، مگر اب انہیں منع کیا جا رہا ہے کہ ترنول نہیں پار کرنا، اٹک پار نہیں کرنا، آؤ تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا۔ تو انہوں نے نا این او سی نہیں دیا جا رہا، تو پاکستان تحریک انصاف نے ایڈوانس میں لاہور ہائی کورٹ میں نا توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی ہے این او سی نہ ملنے کے حوالے سے ڈی سی کے خلاف، کیونکہ ابھی تک اس نے وینیو نہیں بتایا، پھر جگہ کا تعین نہیں کیا۔ صبح 9 بجے سماعت ہے، مجھے لگتا ہے یہاں اجازت مل جائے گی، کیونکہ ایک دن پہلے رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب جن دھمکیوں کے ساتھ آ رہے ہیں وہ اٹک کا پل کراس بھی کریں گے۔ تو یہ چیز ہے، دھمکیاں تو رانا صاحب زندگی بھر آپ نے بھی بڑی دی ہیں، کیا کبھی اس پہ عمل ہو سکا سوائے حکمت کے جس کی وجہ سے آپ حکیم ثناء اللہ مشہور ہیں؟ کیا ہے چیزوں میں مزید مشکل اور کرختگی کیوں لے کے آ رہا ہے، کیوں لے کے آ رہا ہے؟ وہ ایک دم غداری کے سرٹیفکیٹ کیوں بانٹے جا رہے ہیں؟ یہی کل خواجہ آصف صاحب نے کہا بھائی علی امین گنڈا پور صاحب نے اگر کہا کہ میں اپنا وفد بھیجوں گا، میں نے اپیکس کمیٹی میں کئی بار بولا ہے، بھیجا تو نہیں نا، ابھی گلہ ہی کیا ہے نا، اب بلائیں بٹھائیں انہیں، علی امین گنڈا پور اس طرح نہیں، اس طرح کر رہے ہیں ہم لوگ، تمہیں لوپ میں لیں گے، تمہیں یہ کریں گے، لیکن یہاں کچھ اور چیز ہے۔ تو بہرحال لاہور ہائی کورٹ میں باقاعدہ طور پر توہین عدالت جو ہے ڈی سی کے خلاف درخواست دے دی ہے، تو آج یہاں سماعت ہے، مل جائے گی اجازت۔ لیکن اس ماحول میں میں نے آپ کو بتایا نا کہ
مزید سختی کا جواب سختی، یا کسی کی ناراضگی کا جواب مزید سختی سے دیا جا رہا ہے، طاقت کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ گورنر راج کے ڈراوے دلائے جا رہے ہیں، باقاعدہ اشاروں کرایہ سے باقاعدہ ایک پریس ریلیز فیڈ کی گئی میڈیا کو رات کو، کہ گورنر کے پی کے فیصل کریم کنڈی کی وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف سے ملاقات ہوئی ہے، اور فیصل کریم کنڈی نے شہباز شریف صاحب کو کہا ہے کہ صوبائی حکومت قیام امن میں ناکام ہو گئی، جان و مال محفوظ رکھنے میں ناکام ہو گئی۔ تو شہباز شریف صاحب نے بڑی تشویش کا اظہار کیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب اور گورنر فیصل کریم کنڈی کے ساتھ مل کر امن و امان یقینی بنانے کے لیے اقدامات کا فیصلہ کیا ہے۔ جی بھائی، یہ کاغذی سے یہ دھمکایا جا رہا ہے نا، وہ جس پبلک کی ریپرزنٹیشن اسمبلی میں ہے اس کو لوپ میں لیے بغیر آپ امن و امان کیسے قائم کر سکتے ہیں؟ گورنر کون ہے بھائی؟ ہاں، فیڈریشن کا نمائندہ ہے۔ وزیر داخلہ صاحب اکیلے طرح گھوم کے ہی دکھا دیں، ایسے نہیں، سچویشن کو مزید مشتعل نہ کریں۔ ہاں، یہ آپ کو سوٹ کرتا ہے مگر یہ مشتعل کر رہا ہے، چیزوں کو افہام و تفہیم اور پیار سے بھی حل کیا جا سکتا ہے۔ میں بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔